बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पिछले 2-3 रोज़ से ज़मान पार्क के बाहर कुछ ऐसी चीज़ें की गई, मिसाल के तौर पर सड़कें बंद की गई। आज इतवार है और इतवार वाले दिन लाहौर की ट्रैफ़िक दिन में कम होती है, शाम में जाके सड़कों पर मामूल की ट्रैफ़िक आती है। तो आज ये किया गया कि ज़मान पार्क के अतराफ़ की ट्रैफ़िक खोल दी गई, जिससे तासुर दिया गया कि चीज़ें मामूल पर वापस आ चुकी हैं। और देखें, ज़मान पार्क के रास्ते खुल गए हैं। लेकिन इससे बड़ी ख़तरनाक पेशरफ्त और ख़तरनाक खबर आई है, वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। अगर मैं आपको कहूँ कि इमरान खान को उनके घर ज़मान पार्क में अरेस्ट कर दिया गया है या नज़रअंदाज कर दिया गया है, तो आप ये कहें कि शायद मैं कोई हवा के अंदर बात कर रहा हूँ या हक़ाइक़ से मुनाफी बात कर रहा हूँ। मैं कुछ शवाहिद आपके सामने रखना चाहता हूँ और फिर PTI वाले इस वक्त तक की ताज़ा सूरत हाल पर क्या कह रहे हैं वो भी मैं आपके सामने इस वीडियो में रखूँगा। नाज़रीन कराम, आप जानते हैं कि इमरान खान के घर के बाहर से पंजाब पुलिस को हटा लिया गया था। आप जानते हैं कि इमरान खान बार बार एक बात कहते हैं कि उनकी जान को ख़तरा है, लेकिन उनको साबिक वज़ीर आज़म की सिक्योरिटी भी प्रोवाइड नहीं की जा रही। अब मैं इस वक्त आपके सामने सिचुएशन रखना चाहता हूं, जिसके बाद मैं अगले हक़ाइक़ भी आपके सामने रखूंगा। और ये ख़बर BBC उर्दू की तरफ से है। BBC उर्दू कह रहा है कि ज़मान पार्क के अतराफ़ सिक्योरिटी बढ़ा दी गई। चेयरमैन PTI इमरान खान की सिक्योरिटी के पेश नज़र ज़मान पार्क के अतराफ़ में सिक्योरिटी एहलकारों की तादाद बढ़ा दी गई और लोहे के मोर्चे भी ज़मान पार्क पहुंचा दिए गए। इसके अलावा ज़मान पार्क के आसपास ट्रैफिक मामूल के मुताबिक चल रही है। आप अंदाज़ा इस बात से करें कि अगर सिक्योरिटी एहलकार डबल कर दिए जाएं, इस लम्हे ज़मान पार्क में कोई मौजूद नहीं है, इमरान खान के कारकुनान वापस जा चुके हैं, तो मैं आगे की बात बताता हूँ। इससे पहले इमरान खान की सिक्योरिटी पर 100 के लगभग एहलकार तैनात थे और पिछले 2-3 रोज़ से ज़मान पार्क और उसके अतराफ़ में एक ऑपरेशन चल रहा था, जिसके अंदर कहा गया कि जी नाजायज़ तजावज़ात जो हैं वो गिराई गई हैं। यहाँ पर मोर्चे और जो तजावज़ात बनाई गई थी उनको हटाया गया है और जियो न्यूज़ के मुताबिक तो वो नो गो एरिया था जिसे क्लियर किया गया। अब इन्हीं 100 एहलकारों की तादाद बढ़ा के 200 कर दिया गया है। तो फिर आपको मानना पड़ेगा कि कुछ तो ऐसा है। अब मैं आपको बताता हूँ कि हुआ इस वक्त क्या है और वहाँ पे खबरें क्या हैं। दूसरी जानिब मैंने आपको आज ही खबर दी कि जो टैक्सेशन एक्साइज का डिपार्टमेंट है वो कहता है कि अगर इमरान खान ने कल तक तकरीबन 15 लाख रुपए जो लग्जरी टैक्स है उनके ज़मान पार्क हाउस का, अगर वो ना जमा करवाया तो हम ज़मान पार्क को, जो इमरान खान का आबाई घर है, आप जानते हैं कि ज़मान पार्क उनके नाना के नाम पर है, अब महकमे के मुताबिक उसको कल सील करने की भी इत्तलाआत हैं। अब ये जो हाउस अरेस्ट वाली या नज़र बंद करने वाली खबर है, ये कहाँ से आई है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग अमली तौर पर ये बता रहे हैं कि इमरान खान को इस वक्त एक लिहाज से हाउस अरेस्ट किया गया है। हाउस अरेस्ट किस नज़रिए के तहत किया गया? क्या इमरान खान को घर से बाहर नहीं निकलने दिया जाएगा? क्या इमरान खान की नकलो हरकत को महदूद कर दिया गया है, या फिर बाकी लोगों को इमरान खान से मिलने से रोका जा रहा है? इमरान खान को आइसोलेट कर दिया गया है। कल एक मुलाकात हुई जिसकी मैंने आपको खबर दी, वो मुलाकात हामिद खान की थी। उसके अलावा स्पीकर पंजाब असम्बली सब्तैन खान की भी मुलाकात हुई। लेकिन आप जानते हैं कि इस वक्त हो क्या रहा है? इस वक्त हो ये रहा है कि तहरीक इंसाफ का कोई भी कारकुन नजर आए उसको गिरफ्तार कर लिया जाए, क्योंकि इस वक्त तहरीक इंसाफ के खिलाफ इतने मुकदमात हैं जिसमें नामालूम अफराद हैं, तो उसमें इनको भी नामालूम अफराद की लिस्ट में डाल दिया जाए। इस वक्त वहां पर जो पुलिस एहलकार हैं, तहरीक इंसाफ के लोग ये कह रहे हैं कि अब जो अंदर जाने की इजाजत होगी वो भी पुलिस की इजाजत से होगी, यानी पुलिस जिसको चाहेगी उसको मिलने देगी, वरना नहीं मिलने देगी। दूसरा, अगर तहरीक इंसाफ के कारकुनान ज़मान पार्क जमा होने की कोशिश करते हैं तो नफरी की तादाद इतनी बढ़ा दी गई है कि उनको फौरी तौर पर गिरफ्तार करके पुलिस के हवाले किया जाएगा। तो राइट नाउ अमली तौर पर अगर कहा जाए तो यकीनन ये हाउस अरेस्ट ही दिखाई देता है। हाँ, अगर आप इसके कानूनी नोटिस की बात करें तो ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन मजमूई तौर पर ज़मान पार्क, वहाँ पर लोगों की मूवमेंट, उसका पूरा का पूरा कंट्रोल पंजाब पुलिस ने संभाल लिया है। यानी अब लोग जो अंदर जाने वाले हैं, जब आपको पता हो किसी कारकुन को, किसी रहनुमा को, किसी तहरीक इंसाफ के टिकट होल्डर को, किसी MPA को नहीं छोड़ा जा रहा,
گرفتار کیا جا رہا ہے، جب مین لیڈرشپ گرفتار کر لی گئی ہے تو عام کارکن کی تو آپ بات چھوڑ دیں۔ ایسے میں پنجاب پولیس کو باہر بٹھانے کا ایک خاص مقصد ہے اور وہ پینک کریٹ کرنا ہے، خوف پیدا کرنا ہے، لوگوں کو اندر جانے سے روکنا ہے۔ یعنی اب ساری کی ساری موومنٹ پنجاب پولیس کنٹرول کر رہی ہے۔ ظاہر ہے عمران خان تو ہر وقت باہر نہیں نکل سکتے، وہ عدالت پیشی پر نکل سکتے ہیں جب انہوں نے کل اسلام آباد جانا ہے نیب کے سامنے پیش ہونے کے لیے یا دیگر کیسز کے اندر، تو یہ قانونی طور پر کوئی نوٹیفیکیشن نہیں ہے، لیکن عملی طور پر عمران خان کو ایک لحاظ سے ہاؤس ریسٹ یا نظر بند کر دیا گیا ہے۔ دوسری جانب عمران ریاض کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے سبھی پریشان ہیں، کنسرنڈ بھی ہیں، سبھی پوچھ رہے ہیں کہ عمران ریاض کہاں پہ ہے۔ اب حکام بالا سے لوگ عام طور پر سوال کرتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں، اگر وہ یہ کہہ دیں کہ جناب ہم آپ کو معلوم کر کے بتائیں گے، ٹھکانوں کی بات کریں، تو اس سے زیادہ نان سیریسنس بھی کیا ہو سکتی ہے؟ پاکستان کو بنانا ریپبلک ہونا تو نہیں چاہیے، لیکن عملی طور پر نظر آ رہا ہے ہم اس وقت سرزمین بے آئین بنے ہوئے ہیں۔ میں نے آپ کو لاسٹ ٹائم بتایا تھا کہ انڈیا نے سافٹ ویئر بنانے میں ترقی کی اور ہم نے سافٹ ویئر اپ گریڈ کرنے میں ترقی کی، اور دونوں کی اکانومی کو دیکھ لیں کہ کون بھکاری بن گیا اور کون ترقی کر گیا۔ اب میں ایک اور چیز بھی آپ کو بتاتا ہوں، دنیا میں عرب لیگ، G20، I2، U2، G7 کے وغیرہ کے اجلاس ہو رہے ہیں، ممالک اپنے عوام کی ترقی کے لیے اتحاد کر رہے ہیں، نشستوں کا اہتمام کر رہے ہیں، جبکہ پاکستان کی وزارت اطلاعات کروڑوں روپے کی مالیت کے عوض حب الوطنی کے سرکاری اشتہارات نشر کر کے پاکستان کو اقتصادی قوت بنا رہی ہے۔ 1949 سے چلنے والی مہم 2023 میں بھی جاری ہے۔ یہ اکمل سومرو نے لکھا ہے۔ ہماری اور دنیا کی ترجیحات اس وقت کیا ہیں اور ہم کیا اس وقت کر رہے ہیں؟ ذرا اندازہ لگائیں پاکستان کی صورتحال کا۔ IMF پروگرام میں تاخیر ہے، بجٹ شیڈیول متاثر ہونے کا خدشہ ہے، اور اس بارے میں نیشنل اکاؤنٹس کمیٹی اور سالانہ پلان کو کوارڈینیشن کمیٹی کے اجلاس ہونے تھے جو ملتوی کر دیے گئے ہیں۔ لیکن آپ کا دھیان کہاں ہے؟ پاکستان کا وزیر داخلہ جو وزیر اعظم کے بعد سب سے عام ہے، وہ عمران ریاض کے بارے میں کیا بتا رہے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ عمران ریاض کے بارے میں تازہ پوزیشن کیا ہے معلوم کر کے بتا سکتا ہوں۔ جیو نیوز کے پروگرام میں وہ بیٹھے تھے اور وہاں پر انہوں نے کہا کہ اگر عمران ریاض کو گرفتار کیا گیا ہے اور کچھ لوگ ان کو لے کر گئے ہیں تو پولیس میں ان کی کمپلین کی جائے۔ یعنی اس چیز کو مذاق بنا لیا گیا، یعنی عمران ریاض ان کے لیے ایک معمولی چیز ہے، اگر کسی نے اٹھا لیا تو پولیس کے پاس جائیں۔ بھائی جنہوں نے اٹھایا ہے ان کی کمپلین کہاں پر کریں؟ سب سے بڑی عدالت ہائی کورٹ ہے، اس کی کوئی بات نہیں سن رہا۔ 7 بار چیف جسٹس لاہور نے حکم دیا ہے کہ انہیں لے کر آؤ، پھر کہتے ہیں کہ عمران ریاض کے بارے میں تازہ پوزیشن کیا ہے معلوم کر کے میڈیا کو بتا سکوں گا۔ عمران ریاض صحافی نہیں ہے بلکہ پی ٹی آئی کے کارکن اور ایکٹیو ممبر تھے، لہٰذا صحافی کا کور نہیں دینا چاہیے۔ یہ ہے ان کی اصل مکروہ شکل۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری طرف سے صاف جواب ہے اور نان سیریسنس کی انتہا ہے، لیکن یہ وقت صدا نہیں رہتا، یہ وزارتیں، یہ حکومتیں صدا نہیں رہتی۔ اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے، اور ان کے والد محترم جس طرح سے عدالت کے روبرو حاضر ہو رہے ہیں اور جتنی تکلیف میں ہیں وہ میں شاید الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا۔ ہم دعا کر سکتے ہیں کہ وہ جلد خیریت سے واپس آئیں۔ دوسری جانب صورتحال یہ ہے کہ جہاں بہت سارے لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں، کیا چودھری پرویز الہی بھی چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ چودھری پرویز الہی نے کل بھی عمران خان کے بارے میں ٹویٹ کیا، پھر مونس الہی بار بار کہتے ہیں کہ ہم نے بڑا سوچ سمجھ کے تحریک انصاف کو جوائن کیا ہے اور ہمیں اس کی بہت قیمت ادا کرنی پڑ رہی ہے۔ ظاہر ہے ان کے گھر کی خواتین کو عدالت میں پیش ہونا پڑ رہا ہے۔ اب ایک ماؤتھ پیس ہے طاقتوروں کا، حسن ایوب، اس نے دعویٰ کیا ہے، میں وہ دعویٰ آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں کہ دعویٰ کیا ہے۔ کہتے ہیں کہ سوال کیا گیا کہ کیا پرویز الہی، چودھری پرویز الہی بھی تحریک انصاف سے علیحدگی اختیار کریں گے، تو جواب ہے کہ کیا ان کے پاس اس کے علاوہ کوئی اور آپشن موجود ہے؟ تو ان کا کہنا تھا کہ یقیناً چودھری پرویز الہی تحریک انصاف کو خدا حافظ کہنے جا رہے ہیں۔ ویسے تو ناظرین کرام پاکستان میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن بڑا مشکل ہوگا۔ چودھریوں نے ایک فیصلہ پہلے کیا، اگر انہوں نے کوئی اور فیصلہ کیا تو میرے خیال سے وہ فیصلہ ان کی سیاست کو ڈبو دے گا۔ فی الحال ان کا مستقبل عمران خان کے ساتھ ہے۔ پارٹیز پر مشکل وقت آتے ہیں، لیکن میں بار بار کہتا ہوں کہ جس عمران خان کو میں جانتا ہوں، جس عمران خان کو میں نے آبزرو کیا ہے، وہ بڑا غیر روایتی سیاستدان ہے۔ وہ شکست میں سے جیت نکالنا جانتا ہے، وہ باؤنس بیک کرے گا، وہ اتنی جلدی سرنڈر نہیں کرے گا۔
مشکل وقت ہمیشہ نئی لیڈرشپ پیدا کرتے ہیں، کرائسس ہمیں کرائسس جو ہیں وہ ہمیں نکھارتے ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ تحریک انصاف کی بھی اس وقت یہی صورتحال ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔